अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुरतलैन। आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी करेले गोश्त की रेसिपी लेके आई हूं। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा क्योंकि इसमें मैं आपको करेले की करवाहट दूर करने के लिए टिप्स भी बताऊंगी और उसको जो है वो आप कैसे जो है वो स्टोर कर सकते हैं। आइए जो है इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। करेले लिए हैं मैंने तकरीबन 2 किलो करेल के करीब करेले लिए हैं। जो ये बड़े वाले मोटे वाले करेले हैं, छोटे छोटे नहीं हैं, क्योंकि इसको मैं काट के बनाऊंगी। इसको मैं भर के नहीं बना रही। आपने इसको हल्के हाथों से ऊपर से खुरच लेना है। आपने बहुत ज़्यादा नहीं खुरचना, सिर्फ हल्की सी जो है वो उसकी जो ऊपर से वो जो लेयर है वो आपने उतारनी है। मोटा मोटा नहीं, आपने इसके जो है उसको छील के नहीं उतारना, बस हल्के हाथों से आपने इसको जो है वो खुरच लेना है। इसकी जो वो पीछे से डंडी है वो आपने काट देनी है। अब सेंटर में मैं कट लगाऊंगी। कट लगा के जो है आपने इसके अंदर जो बीज हैं वो बाहर निकाल देने हैं, क्योंकि ये बीज हार्ड होते हैं, इनको हम यूज़ नहीं करना। अगर तो बीज सॉफ्ट हैं तो कुछ लोग जो होते हैं, अगर सॉफ्ट बीज जो होते हैं उनको कूट के सालन के अंदर वो यूज़ कर लेते हैं, लेकिन ये बीज इनके हार्ड हैं, वो सारे मैंने इसके रिमूव कर दिए हैं। अब सेंटर के अंदर से जो है वो करेले को हम कट कर लेंगे। अब इसको आधे इसको इसको भी दरमियान में से कट कर लेंगे और इनको जो है वो आपको मैं साइज़ चेक करवा लेती हूँ। आपने इस साइज़ के जो है करेले जो हैं वो आपने काट लेने हैं। आपने बहुत बारीक बारीक नहीं काटना है, इतना सा बस मोटा सा काटना है, क्योंकि अगर आप इसे बारीक काटेंगे तो जो करेले जब हम फ्राई करेंगे तो करेले जो हैं वो ना श्रिंक हो जाते हैं। आपने उसको बहुत ज़्यादा जो है वो बारीक बारीक नहीं काटना और ना ही इतना मोटा काटना है, क्योंकि अगर बहुत मोटा काटेंगे तो वो अच्छे नहीं लगते सालन के अंदर। बस आपने इस साइज़ के जो है इसको कटिंग कर लेना है। ये देखें, इस तरह जो है आपने करेला काट लेना है। इस तरह मैं आपको एक और करेला बताती हूँ। आपने बस हल्की सी तय ऊपर से जो है वो लेयर जो है बस खुरच लेनी, हल्की हल्की खुरच लेनी, बहुत ज़्यादा नहीं खुरचनी। इस तरह जो है अपने सारे करेले जो हैं वो आपने काट लेने हैं। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल जो है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स को भी जो है उसमें भी शेयर कीजिएगा। ये इस तरह जो है आपने सारे करेले तैयार कर लिए। ये देखिए मैंने सारे करेले जो काट लिए हैं, इसमें तकरीबन मैंने 3 टेबलस्पून जो है इसमें नमक ऐड कर दिया है। अब इसको जो है हल्के हाथों से जो है मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा, और जो है करेले जो हम 3 से 4 घंटे के लिए इसको हम छोड़ देंगे, ताकि जो है वो पानी करेले जो है वो पानी छोड़ दें, अपना सॉफ्ट हो जाए। करेले जो है आपने इनको धूप में नहीं रखना है, आपने इसको 3 4 घंटे से भी ज़्यादा टाइम के लिए भी रख सकते हैं। ये देखें यहाँ पे तकरीबन 3 से 4 घंटे जो करेले के रखे हुए हो चुके हैं। अब हाथों से आपने इसको ज़ोर ज़ोर से इसको मसलना है, और ताकि इसके अंदर से जो है इसका पानी भी निकल जाए और करेले जो हैं वो भी सॉफ्ट हो जाए। ये जो पानी ये निकालना है आपने, ये जो है इनकी करवाहट जो होती है ये निकलती है। आपने अच्छी तरह से जो है इसको मसल के जो है वो आपने इनका जो है पानी निकालना है। ये देखें हल्का ये पानी आपको नज़र आ रहा होगा। इसको आपने अच्छी तरह से जो है इसको मसल लेना है, और इसको आपने पानी से अच्छी तरह से वॉश करके आपने मलमल के कपड़े में इसको पानी जो है अच्छी तरह से निचोड़ लेना है। एक मैंने कढ़ाई ली है, इसके अंदर तकरीबन मैंने 1 कप ऑयल लिया है। ऑयल इसके अंदर ज़्यादा चाहिए क्योंकि करेले जो है वो भी फ्राई होने हैं और हमारा मसाला भी तैयार होना है। अब इसको ऑयल को जो है हम हल्का सा इसको गर्म कर लेंगे, आपने बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना। अब जो हमने करेले निचोड़े थे वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। हमने बहुत ज़्यादा ओवरलोड नहीं करना, बस इतना ऑयल के हिसाब से आपने करेले ऐड करने हैं और इसको हमने फ्राई कर लेना है। इसको आपने चम्मच इसके अंदर हिलाते रहे ताकि जो करेले हमारे जले नहीं। आपने इसको जो है जलाना नहीं है, बस कलर मैं आपको बताऊँगी, बस ये फ्राई हो जाए और जो है इसका कलर भी जो है वो बरकरार रहे, इसका कलर चेंज ना हो। ये देखें, बस इतना जो है आपने इसको कलर देना है और इतना ही बस आपने इसको फ्राई करना है, इससे ज़्यादा आपने इसको फ्राई नहीं करना, वरना जो उसकी रंगत जो है वो सारी ख़राब हो जाएगी और जो सालन का जो कलर है वो भी आपका जो है वो ख़राब हो जाएगा। सारे करेले जो हैं वो हम जो है वो स्ट्रेनर में निकालेंगे, ताकि इनका जो ऑयल है वो अच्छी तरह से निकल जाए। अच्छी तरह से आपने कढ़ाई में से सारे पहले करेले निकालने हैं, फिर जो है दूसरे करेले ऐड करने हैं, फ्राई करने हैं, वरना ये जो फ्राई करेले हैं वो दूसरे करेले के साथ जब उनको फ्राई करेंगे तो ये पहले वाले करेले जो हैं वो जल जाएंगे। ये अच्छी तरह से ये देखिए मैंने निकालनी है और उनका ऑयल भी जो है वो निचोड़ लिया। इसी तरह से आपने सारे करेले जो हैं वो फ्राई कर लेने हैं।
کریلے ہمارے سارے فرائی ہو چکے ہیں. اس اسٹیج پہ آپ جو ہیں وہ کریلوں کو جو ہے آپ محفوظ کرتے ہیں ایئر ٹائٹ جار میں یا کنٹینر میں ڈال کے اس کو فریزر میں رکھ دیں. تقریباً 1 مہینے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اب اسی آئل کے اندر جو ہے تقریباً میں نے 1 kg چکن جو ہے وہ لیگ والا پارٹ لیا ہے وہ اس کے اندر میں نے ایڈ کر دیا. چکن آپ اپنی ٹیسٹ جتنا آپ مرضی اس میں ایڈ کر دیں. میں نے بس ہلکے سے ٹیسٹ کے لیے چکن اس میں ایڈ کیا تھا. اب اس میں 1 ٹی اسپون میں نے سالٹ ایڈ کیا ہے. اس کو ہائی فلیم پہ چکن کو ہم اچھی طرح سے فرائی کریں. بس آپ نے اس کا کلر چینج کرنا ہے اور جو ہے اس کے جو اندر خون ہے وہ بس وہ جل جائے. آپ نے بس اس کو اتنا فرائی کرنا ہے. اس سے جو ہے سالن کے اندر چکن کا بہت اچھا فلیور آتا ہے اگر آپ اس کو فرائی کر کے ڈالیں گے. اگر آپ ویسے بھی اس کو ڈال سکتے ہیں مسالے کے اندر بھی فرائی کر سکتے ہیں لیکن اس طرح جو اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ زیادہ اچھا آئے گا. جتنا بھی چکن آپ ڈالنا چاہیں 1 kg ڈالنا چاہیں آپ اپنی مرضی سے جس بھی مرضی پارٹ کا آپ ڈال سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہاں پہ چکن فرائی ہو چکا ہے. بس اتنا اس کو فرائی کریں گے اور اسٹرینر میں اس کا جو آئل جو ہے وہ نکال دیں گے. اب اسی آئل کے اندر جو ہے میں نے تقریباً 3 پاؤ پیاز لی ہے 750 گرام. اس کو میں نے باریک سلائس میں کاٹ لیا. آپ نے اس کو موٹا موٹا نہیں کاٹنا ہے باریک سلائس میں کاٹنا ہے. اب آپ اس کو جو ہے ہم میڈیم ٹو لو فلیم پہ پیاز کو جو ہے ہم فرائی کریں گے. آپ نے پیاز جو ہے بہت زیادہ فرائی نہیں کرنی. میں آپ کو اس کو چیک کروا دوں گی آپ نے اس کو کتنا اس کو فرائی کرنا ہے کیونکہ بہت زیادہ ہم فرائی کریں گے تو جو ہے وہ سالن کا کلر بھی چینج ہو جائے گا. کیونکہ اس کو ہم نے پیاز کو اندر کھڑا کھڑا سا تھوڑا سا رکھنا ہے. بس پیاز ہماری اچھی سے سافٹ ہو جائے اور اس پہ لائٹ سا کلر آ جائے اتنا ہم نے اس کو فرائی کرنا ہے. کور کر کے ہم اس کو فرائی کریں گے. اب بیچ بیچ میں اس کو چیک کرتے رہیں گے تاکہ ہماری پیاز جو ہے وہ جلے نہیں. اب اس کے اندر تھوڑا سا ہم چمچ ہلا دیں گے تاکہ جو نیچے والی پیاز ہے وہ اس کی جو ہے وہ جگہ چینج ہو جائے تاکہ وہ نیچے سے ساتھ نہ لگ جائے. یہ دیکھیں ہلکا سا جو اس کے اوپر کلر آ گیا اور پیاز بھی ہماری سافٹ ہونا شروع ہو گئی. بس آپ نے اس کو اتنا فرائی کرنا ہے. میں نے 250 گرام تقریباً 1 پاؤ کے قریب ٹماٹر لیے. ان کو باری باری کاٹ کے وہ ایڈ کر دیا. سبز مرچ کا پیسٹ میں نے 2 ٹیبل اسپون لیا. یہ موٹی والی سبز مرچ تھی جس کا میں نے پیسٹ بنایا ہے. سرخ مرچ کا پاؤڈر لیا میں نے 1 ٹی اسپون. ہلدی پاؤڈر لیا میں نے 1/2 ٹی اسپون اور نمک 1 ٹی اسپون اس کے اندر میں نے ایڈ کیا اور پانی تقریباً میں نے 2 ٹیبل اسپون ایڈ کر دیا تاکہ جو مسالہ ہے وہ جلے نہیں. آپ نے اچھی طرح سے اس کو 2 سے 3 منٹ آپ نے اس کو اچھی طرح سے بھون لینا ہے. بھوننے کے بعد جو ہے آپ نے اس کے اندر جو ہے وہ چکن اپنی ایڈ کر لینی ہے. یہ اچھی طرح سے اب اس کو ہم فرائی کریں گے. سب سے پہلے چمچ آپ اس کے اندر ہلاتے رہیں. سائڈوں سے بھی آپ نے اس کو جو ہے وہ سائڈیں جو ہے صاف کرتے رہنا ہے تاکہ مسالہ سائڈ پہ جلے نہیں. چکن میں نے اب ایڈ کر دی ہے. اب چکن کو اچھی طرح سے مسالے کے اندر جو ہے ہم مکس کر دیں گے. مکس کرنے کے بعد جو ہے اس کو پھر ہم کور کر کے اس کو لو فلیم کے اوپر 7 سے 8 منٹ کے لیے کوک کریں گے تاکہ جو ٹماٹر ہے وہ بھی سافٹ ہو جائیں. اور یہ ٹماٹر کے پانی کے اندر ہی ہم نے چکن کو بھی گلانا ہے تھوڑا سا تاکہ چکن بھی ہماری اس کے اندر ہی گلے اور ٹماٹر بھی ہمارے سافٹ ہو جائیں. یہ دیکھیں ٹماٹر ہمارے سافٹ ہو چکے ہیں. چکن بھی تقریباً تھوڑی تھوڑی سی ہماری گل چکی ہے. اس کے اندر جو ہے میں نے اب جو ہم نے کریلے فرائی کیے ہوئے تھے وہ ایڈ کر دیے ہیں. یہ دیکھیں آپ کریلوں کی رنگت چیک کر سکتے ہیں کہ کتنا میں نے اس کو فرائی کیا. یہ دیکھیں شرنک کتنے زیادہ کریلے تھے اور شرنک ہو کے کتنے سے رہ گئے ہیں. اچار میں نے لیا ہے مینگو کا یعنی کہ آم کا اچار لیا ہے. آپ مکس اچار بھی لے سکتے ہیں. تقریباً 1 ٹیبل اسپون بھر کے وہ میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے. یہ میں اچاری کریلے بنا رہی ہوں. بہت مزے کے بنتے ہیں. آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. اب اچھی طرح سے ان کو جو ہے مکس اپ کر دیں گے. یہ دیکھیں یہاں پہ یہ جو اچھی طرح سے مکس ہو چکے ہیں. دودھ میں نے لیا ہے تقریباً 1 گلاس. یہ 3/4 گلاس آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے. اس کے اندر آپ نے دودھ کی بلائی بھی تھوڑی سی ایڈ کر دینی ہے. دودھ سے جو ہوتے ہیں کریلے کا جو سالن ہے وہ آپ کا جو ہے وہ سافٹ یعنی کہ کریلے آپ کے سافٹ ہارڈ نہیں بنیں گے. اور دوسرے یہ کہ اس سے بھی جو کریلے جو ہیں اس کی کرواہٹ جو ہے وہ دور ہوتی ہے. اب اس کو ہم کور کر کے لو فلیم کے اوپر کوک کریں گے تاکہ دودھ جو ہے وہ بھی ڈرائی ہو جائے. چکن بھی جو ہے ہماری اچھی طرح سے کوک ہو جائے اور آئل جو ہے وہ ہمارا ریلیز ہو جائے. یہ دیکھیں دودھ کافی حد تک جو ہے اس میں سے ڈرائی ہو چکا ہے. آئل بھی ہمارا ہلکا سا یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا. آپ نے اچھی طرح سے اب اس کو جو ہے اپنا کور اس کا اٹھا دینا ہے اور اس کو آپ نے اب فلیم تھوڑی سی ہائی کر کے آپ نے اس کو بھون لینا ہے تاکہ جو ہے پانی اس کا اور دودھ ہے وہ اچھی طرح سے اس کے اندر سے ڈرائی ہو جائے اور آئل جو ہے ہمارا بالکل سیپریٹ ہو جائے. اس کے اندر اب میں نے تھوڑا سا سالٹ اور ایڈ کیا ہے. آپ نے سالٹ چیک کر کے ایڈ کرنا ہے. میں نے زیرہ اس کے اندر 1 ٹی اسپون ایڈ کیا اور سوکھا دھنیا میں نے ہاتھ سے کرش کر کے 1 ٹی اسپون وہ بھی اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے اور ان کو سب چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کر دیا ہے. کریلے جو ہیں وہ ہمارے ریڈی ہو چکے ہیں. اب اس کو جو ہے ہم ڈش آؤٹ کریں گے.
آپ اس کو سادہ روٹی کے ساتھ، خمیری روٹی کے ساتھ، پراٹھے کے ساتھ اور لسی کے ساتھ سرو کریں، یہ بہت ہی مزے کے بنتے ہیں اچاری کریلے۔ آپ جو ہے نا آپ بنائیں گے تو آپ کو واقعی کہیں گے کہ یہ بہت ہی مزے کا سالن بنا ہے۔ میری ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو سب سے پہلے پہنچے۔ میری نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔